معذرت ان لوگوں سے. خواب دیکھو اور پھر زخموں کی دلداری کرو. خواب دیکھو اور پھر زخموں کی دلداری کرو. افتخار عارف نئی منزل کی تیاری کرو. افتخار عارف نئی منزل کی تیاری کرو. پھر خس و خاشاک ہم جیسوں کے منہ آنے لگے. شہر والوں اب تو غالب کی طرفداری کرو. پھر خس و خاشاک ہم ایسوں کے منہ آنے لگے. شہر والوں اب تو غالب کی طرفداری کرو. کیا کہنا. ہم نہ ہوئے تو کوئی افق مہتاب نہیں دیکھے گا. ایسی نیند اڑے گی پھر کوئی خواب نہیں دیکھے گا. ایسی نیند اڑے گی پھر کوئی خواب نہیں دیکھے گا. نرمی اور مٹھاس میں ڈوبا یہی مہذب لہجہ تلخ ہوا تو محفل کے آداب نہیں دیکھے گا. نرمی اور مٹھاس میں ڈوبا یہی مہذب لہجہ تلخ ہوا تو محفل کے آداب نہیں محافظ